شعیب ابراہیم نے جب سے ولاگنگ شروع کی اور یوٹیوب پر کام کرنا شروع کیا تب سے لے کے اب تک ابراہیم فیملی کی ہر ایک بندہ جو ہے وہ بہت زیادہ تعریف کرتا ہے کہ ماشاء اللہ سے بہت اچھا گھر پریوار ہے, اور سب سے بڑی بات ہے کہ جہاں پر امی ایسی ہوں وہاں پر کسی بھی گھر میں پریشانی نہیں آ سکتی. لیکن کیونکہ ہمارے پیر پیغمبر پر برا وقت آیا ہے, تو ہم تو انسان ہیں اور گناہگار ہیں, ہر قدم پر گناہ کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج ابراہیم فیملی کے گھر پر بھی بہت بڑی پریشانی اور ٹینشن آ گئی. لیکن ایک وقت وہ تھا کہ جب اس گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں تھیں, صرف ایک اولاد کی کمی تھی, اللہ تعالیٰ نے اولاد کی کمی کو بھی پورا کیا. کہتے ہیں نا پورا نام اللہ کا ہوتا ہے, تو سچ یہ بات ہے. کیونکہ مطلب کچھ عرصہ پہلے شعیب کے ایک دوست کے, اس کے بعد زیادہ عرصہ نہیں گزرا دوسرے دوست دنیا سے چلے گئے. وقت کا کیا پتہ ہوتا ہے کہ آنے والا وقت آپ کے لیے کون سی پریشانی یا کون سی خوشی لے کر آ رہا ہے. اسی طرح آج پاپا کی بھی طبیعت خراب ہے, سب بہت زیادہ پریشان ہیں. حالانکہ ریگولر جو ہے وہ پاپا کا ٹریٹمنٹ جاری ہے, لیکن پھر بھی ان کی طبیعت ٹھیک